آپ سچ دکھائیں اور A1 دکھائیں, A1 دکھائیں, سب کا A1 دکھائیں, میرا بھی دکھائیں اور میرے ساتھ کھڑے ہوئے کا بھی دکھائیں. بیسٹ وشز تو نہ کہ صرف A1 چینل کے لیے بلکہ تمام چینل کے لیے جو پابندیاں لگائی جا رہی ہیں نا, اللہ جو ہے سب چینلوں کو جو ان سے بچا. A1 ٹی وی کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور خراجی تحسین بھی پیش کرتا ہوں اور تمام پارلیمنٹیرینس, اداروں, سول سوسائٹی, ہر ایک سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہر میدان میں, ہر فیلڈ میں, ہر قسم کی اس ٹی وی کی مدد کرے اور اس کی افضل افزائی کرے. آپ کی کامیابی کے لیے دعائیں کرتا ہوں کہ کیونکہ یہ تو بہت میڈیا کا ڈیولپمنٹ جو پاکستان میں ہو رہی ہے تو بڑا خوش آئند ہے نا, بڑے اچھے توقعات ہیں ہمیں آپ سے کہ پاکستان میں جو نیوٹرل قسم کی ریکارڈ یہ رپورٹنگ ہے وہ آپ کا ٹی وی کرے گا انشاءاللہ. A1 ٹی وی جو ہے ہمارا ابھی نیا انٹر ہوا ہے اس میڈیا میں اور بڑا مقابلہ ہے ان کا. میں امید کرتی ہوں کہ ان کو بہت زیادہ کامیابی ہوگی اور بہت سے چینلوں کو یہ پیچھے چھوڑ دے گا انشاءاللہ. بہت اچھی بات ہے کہ ان کا لوگو جو ہے اس میں پورے پاکستان کا میپ بنا ہوا ہے اور کشمیر کا حصہ بھی دکھایا گیا ہے. آپ سب کو اس بات کے لیے بہت مبارک ہو, خدا کرے کہ یہ چینل بہت ترقی کرے اور جھوٹی خبریں شائع نہ کرے, حقائق پر مبنی خبریں جو ہیں وہ بھیجا کرے. میں A1 ٹی وی کو کے لیے اچھی نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے کہنا چاہتی ہوں کہ یہ چینل جو ہے یہ سچائی پر مبنی حق اور سچ کی سچی خبریں اور پاکستان کا ایک پازیٹیو چہرہ دنیا تک پہنچا. اس گھٹن کے ماحول میں, اس ماحول میں جہاں آزادی اظہار کو حکومت جو ہے پوری حکومت سلیکٹڈ گورنمنٹ جو ہے وہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ کیسے آزادی اظہار کو ختم کیا جائے, کیسے فریڈم آف ایکسپریشن ہو, فریڈم آف ایسوسیشن ہو, جو آئینی ہمارے حقوق ہے ان کو کیسے ہم ان کو ضبط کریں, ان کو انڈو کریں. اس ماحول میں جتنے بھی چینلز اگر نئے ابھر رہے ہیں اور ایسی آوازیں آ رہی ہیں جو انڈیپینڈنس اور آپ کا نیا چینل ہے A1 ٹی وی, تو ہماری نیک خواہشات آپ کے ساتھ. A1 ٹی وی جو آپ کے پاکستان کا ہے اور اس پہ پاکستان کا پورا نقشہ ہے اور انشاءاللہ ہم پر امید ہے کہ آزاد کشمیر تو ہے ہی ہمارا لیکن جو مقبوضہ کشمیر ہے اس کو بھی ہم لے کے رہیں گے اور اس دعا کے ساتھ کہ آگے یہ چینل ترقی کرے اور جو صحیح ٹرو اسپرٹ کے ساتھ جو سچائی ہے اس وطن کی وہ عوام تک پہنچائے. ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر اسپیشلی میڈیا کا جو امپورٹنٹ رول ہے ریگارڈنگ اویئرنیس, ریگارڈنگ ٹرو رپورٹس, ریئلسٹک چیزیں آگے لے کے آنا, اس کے حوالے سے A1 ٹی وی جو ابھی نیا آیا ہے خدا کی بلیسنگ کے ساتھ وہ بھی آگے بڑھے. A1 ٹی وی کو اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتی ہوں کیونکہ الیکٹرانک میڈیا کا یہ زمانہ ہے اور اس میں سخت کمپٹیشن ہے. اس کے اندر اللہ تعالیٰ سے دعا گو بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو کامیاب کرے.